إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين میرے محترم دینی بھائیو، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، جو لوگ ایمان لاتے ہیں، جو لوگ ایمان والے ہیں، ان کے دل اللہ کی یاد سے، اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اطمینان پاتے ہیں۔ اور ایمان والوں کی صفت بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک عمومی قاعدہ بیان کیا جو سارے انسانوں کے لیے ہے۔ ایک اللہ تعالیٰ نے حال بیان کیا اور دوسرا اللہ تعالیٰ نے حل بیان کیا۔ ایمان والوں کا حال یہ ہے کہ ان کے دلوں کو اگر چین و سکون، اطمینان نصیب ہوتا ہے تو مال و متاع سے نہیں، دنیا میں عزت عہدہ، دنیا کی چیزیں پانے سے نہیں، ان کے دلوں کو واقعی سکون نصیب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی یاد سے۔ جب اللہ رب العالمین کا دھیان، اللہ کا تعلق، اللہ پر ایمان، اللہ پر یقین، اللہ پر توکل، اللہ کا ذکر ان کے دلوں میں بس جاتا ہے تو ان کے دلوں کو ایک نعمت نصیب ہوتی ہے، وہ کیا ہے؟ اطمینان قلب ہے، سکون و اطمینان ان کے دل کو نصیب ہوتا ہے۔ یہ ایمان والوں کا حال اللہ نے بیان کیا ہے، لیکن اسی کے ساتھ ساری انسانیت کے لیے اللہ رب العالمین نے مسائل کا، خصوصاً ذہنی مسائل کا حل بیان کیا، اور اللہ نے قاعدہ بیان کیا، کہا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار اللہ کی یاد ہی سے دل اطمینان پاتے ہیں۔ یعنی باقی لوگوں کے لیے بھی بتایا، کہیں اور اگر سکون تلاش کر رہے ہو تو ملنے والا نہیں ہے، کسی اور چیز سے تمہارے دل کو اطمینان ملنے والا نہیں ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کا سکون اور نعمت اطمینان اگر ہے تو اللہ کی یاد ہی سے ملتا ہے۔ جب دل میں اللہ کی یاد آئے گی تو پھر دل میں سکون و اطمینان آئے گا۔ معلوم ہوا کہ دنیا کے مسائل میں، چاہے وہ مسائل رزق کے اعتبار سے ہوں، سماجی ہو، خاندانی ہو، سیاسی ہو، یا کسی بھی نوعیت کے ہوں، معاشی ہو، ان تمام مسائل میں اگر ایک بندہ اللہ تعالیٰ سے جڑا ہوا ہو تو اس کے دل کو مسائل، پریشانیوں، مصیبتوں کے باوجود سکون مل سکتا ہے۔ سکون خریدا نہیں جا سکتا ہے، سکون مفت ملتا ہے، لیکن سوائے اللہ کے اور کہیں سے نہیں ملتا ہے، اور اس کی قیمت مالی نہیں ہے کہ آپ کسی دکان پہ گئے اور جا کے کہا سکون کی ایک گولی دے دو بھائی۔ وہ نیند کی گولی دے سکتا ہے، لیکن قلبی سکون اور اطمینان کی گولی وہ نہیں دے سکتا ہے۔ اس کے لیے یہ چیز ملتی ہے ایک دوسرے عمل سے، اور وہ چیز کیا ہے؟ اللہ کو یاد کرنا۔ اور اللہ کو یاد کرنا ایک آسان کام ہے، مشکل کام ہے نہیں۔ آدمی اپنے دل کو حرکت دے، اپنی زبان کو حرکت دے، مسئلہ ختم۔ اور کبھی تو زبان کی بھی ضرورت نہیں ہے، دل ہی میں اللہ کو یاد کریں یہ بھی کافی ہے۔ حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حدیث قدسی ہے، کہ جب بندہ اپنے جی میں مجھ کو یاد کرتا ہے تو میں بھی اپنے جی میں اس کو یاد کرتا ہوں۔ معلوم ہوا کہ اللہ کی یاد کے لیے زبان کی قید نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو دل سے بھی یاد کر سکتے ہیں۔
لہٰذا جس دل میں اللہ کی یاد ہو اس دل میں سکون و اطمینان آتا ہے۔ ساری بھاگ دوڑ دنیا کی کیوں ہے؟ پیسے کما رہا ہے، یہ کر رہا ہے، گھر لے رہا ہے، گاڑی، موٹر، بنگلہ اور ساری چیز ہے، آرام سے بیٹھ کے سکون کی زندگی گزاروں گا، اتنی محنت سے۔ اکثر سکون کے پانے کی کوشش سکون کو خراب کرنے والی ہوتی ہے۔ نہیں بھائی، اتنا پریشان کیوں ہے؟ کوئی معاش کے پیچھے بھاگ رہا ہے، کوئی اور کسی چیز کے پیچھے پیسہ جمع کرنے میں بھاگ رہا ہے، اپنی زندگی کے سکون کو تو نے خراب کیا۔ کاہے کے لیے؟ سکون پانے کے لیے۔ تو تیری ایکٹیویٹی، تیری کوشش تیرے مقصود کے خلاف ہے۔ وہ چیز جو اتنی محنت سے تو حاصل کرنا چاہتا ہے، جس کی کوئی گارنٹی نہیں۔ بھائی کتنے لوگ ہیں مال و متاع سب حاصل کر لیتے ہیں، بڑا عہدہ ہوتا ہے، بڑی کمپنی میں جاب ہے، کمپنی کا مالک بن گیا، سب کچھ اس کے پاس ہے، لیکن پتہ چلا ایک چیز نہیں ہے، جس کے لیے سب کچھ کیا تھا وہ کیا ہے؟ سکون نہیں ہے، دل میں اطمینان نہیں ہے، بے چینی ہے۔ یہ جو سکون ہے یہ اللہ سے جڑنے میں ہے، اور یہ بہت آسان ہے کہ ایک انسان اپنے دل میں اللہ کو یاد کرے، میرا کوئی مالک ہے، میرا رب ہے، وہ علم والا ہے، حکمت والا ہے، قدرت والا ہے، رحمت والا ہے، اس پر توکل کر سکتے ہیں، اسی پر توکل کر سکتے ہیں، اور سارے مسائل کا حل اس کے پاس ہے۔ بھائی مسائل دنیا میں ہیں، لیکن جب انسان جیسی دل میں یہ خیال آئے کہ میرے سارے مسائل کے حل کرنے کے وسائل میرے پاس نہیں ہیں، لیکن میرے پاس اللہ ہے، اللہ میرے سارے مسائل کو حل کر سکتا ہے، یہ جو چیز ہے یہ سکون دیتی ہے۔ اللہ کی قدرت کا استحضار، اللہ کے علم و حکمت کا استحضار، اور اسی طرح سے اللہ رب العالمین کی رحمت کا خیال کہ میرا رب رحیم ہے۔ لہٰذا ہماری زندگی میں ذکر اور دعا ہونی چاہیے۔ ہم ساری چیزوں کی کوششیں سب اپنی جگہ ہے، بیمار دوا کھاؤ، کھانا پینا، پیسہ چاہیے، تجارت کرو، جاب کرو، کھیتی باڑی کرو، جو بھی کرو، کوششیں اپنی جگہ ہے، لیکن کوشش کو ہم رب نہ بنا لیں، کوشش کو ہم رب نہ بنائیں۔ ہمارا سارا مدار، سارا دھیان اور ساری فکریں ان دنیوی اسباب اور کوششوں کی نہ ہوں، بلکہ ہمارا دل کس سے جڑا ہو؟ اللہ رب العالمین سے۔ یہ ساری اسباب اور ساری کوششوں میں نتائج پیدا کرنے والا اگر کوئی ہے تو اللہ ہے۔ تو اللہ نے فرمایا الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، جو لوگ ایمان لاتے ہیں اور ان کے دلوں کو اللہ کی یاد سے اطمینان نصیب ہوتا ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار اللہ کی یاد ہی سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے، اور کوئی چیز تو ہے نہیں، اللہ کی یاد ہی سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ اب اللہ کو یاد کرنا ہے، اپنی طرف سے ذکر گھڑ لیں، اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو، جھٹکے والا۔ اللہ کو یاد کرنا ہے تو اللہ کو یاد کرنا اگر اتنی عظیم الشان چیز ہے تو ایسا ہو نہیں سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ شہد کی مکھی کو شہد بنانا سکھائے، پرندوں کو اڑنا سکھائے، مچھلیوں کو تیرنا سکھائے، کیڑے مکوڑوں کو رینگنا اور چلنا سکھائے، اور انسان کو اتنا بڑا عمل اللہ کو کیسے یاد کیا جائے؟ اللہ یہ نہیں سکھائے۔ جبکہ ذکر کے بارے میں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے، وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ، اللہ کا ذکر سب سے بڑی چیز ہے۔ تو اتنی بڑی چیز جس کے بارے میں نماز کے بارے میں کہا جا رہا ہے وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ، نماز قائم کر میری یاد کے لیے۔ مانوا کہ نماز سارے اعمال میں سب سے افضل ہے، وَاعْلَمُوا أَنَّ خَيْرَ أَعْمَالِكُمُ الصَّلَاةُ، جان لو کہ تمہارے سارے اعمال میں سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ نماز۔ لیکن نماز کی غرض و غایت بھی کیا ہے؟ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ، نماز قائم کر میری یاد کے لیے۔ معلوم ہوا کہ نماز بھی اللہ کی یاد کے لیے ہے، افضل الاعمال کا مقصد بھی اللہ کو یاد کرنا ہے، کتنی بڑی چیز ہوگی۔ تو اللہ وہ نہیں سکھائے گا،
کہ اللہ کو کیسے یاد کیا جائے، تم کو جیسے یاد کرنا ہو کرو، نہیں. پھر اللہ نے سکھایا کیسے؟ تو دیکھا جائے گا کہ سب سے زیادہ اللہ کو یاد کرنے والا کون تھا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ تعالی علی کل احیانہ. امام مسلم نے اس کو روایت کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کو اپنے تمام اوقات میں یاد کرتے تھے. اتنا یاد ہم کرتے ہیں ہر وقت، حتیٰ کہ آپ نے پچھلے درس میں دیکھا کہ بیت الخلاء سے نکل کے بھی اللہ کو یاد کرنا، باہر نکلتے ہی کیا غفرانک. تو یہ جو ذکر ہے، بیوی کی گود میں سر رکھا ہوا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے میں حیض سے ہوتی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میری گود میں سر رکھ کے قرآن پڑھتے تھے. اتنا ذکر اللہ تعالیٰ کا. تو کیوں نہ ہم، اگر واقعی ہم اللہ کو یاد کرنا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلے اس چیز کے سیکھنے سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس شخصیت کی طرف رجوع کریں جو سب سے زیادہ اللہ کو یاد کرنے والی ہے اور جس کا یاد کرنا اللہ کے نزدیک مقبول ہے. جس کا ذکر اللہ نے بلند کر دیا وہ کتنی بڑی شخصیت ہوگی. اللہ نے کیا فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اے نبی ہم نے آپ کا ذکر، آپ کا تذکرہ، آپ کا نام، آپ کا، آپ کے بارے میں بات، ہم نے اس کو کیا کیا ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، ہم نے آپ کے ذکر کو اونچا کیا ہے، آپ کے تذکرے کو ہم نے رفعت عطا کی ہے، اونچائی دی ہے. سلف کہتے ہیں مراد یہ ہے کہ جب بھی میرا تذکرہ ہوگا اے نبی آپ کا بھی تذکرہ ہوگا. مسلمان ہو رہا کس کا نام لے گا؟ باپ دادا کا. اسلام قبول کر رہا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ. اللہ کی گواہی دے گا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی دے گا. نماز کے لیے بلا رہا ہے، گواہی کس کی؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ اور اشہد ان محمد رسول اللہ. اذان کے لیے خطبہ دے رہا ہے جمعہ کا، ان الحمد للہ، اس میں آتا ہے نا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ یا اشہد ان محمد رسول اللہ، جو بھی گواہی دے رہا ہے اللہ کی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نکاح پڑھا رہا ہے ان الحمد للہ، اس میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر. نماز پڑھ رہا ہے التحیات للہ والصلوات السلام علیک ایہا النبی. دیکھیے جہاں جہاں اللہ کا تذکرہ آئے گا وہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا. حتیٰ کہ عبادت کس کی؟ اللہ کی. کیسے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر. عبادت کرنے میں دونوں پہلو ہیں، کس کی عبادت کی جائے؟ اللہ کی. کیسے کرنا؟ وصلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز ویسے پڑھو جیسے مجھ کو پڑھتا دیکھتے ہو. تو آپ جدا نہیں کر سکتے اس معاملے کو کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کس کی اور کیسے. دو سوال ہیں، ایک سوال اللہ کے بارے میں ہے، ایک سوال کا جواب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، تو اس ذات سے، اس شخصیت کی زندگی ہم کیوں نہ دیکھیں کہ جس کا تذکرہ خود اللہ نے اونچا کیا، جو اللہ کو اتنا زیادہ یاد کرنے والے ہیں. تو یہی جو اذکار ہیں یہ ہماری زندگی میں بھی آنا چاہیے. ان اذکار کا اہتمام اس لیے بھی ضروری ہے کہ بعض اوقات ایک آدمی اپنے دل سے اللہ کو یاد کرتا ہے اور غلط کرتا ہے، اس کو اتنی عقل نہیں ہے کہ اللہ کو کیسے یاد کیا جاتا ہے. بعض اوقات آدمی اللہ کا ذکر کرتا ہے، بدعات والا ذکر ہوتا ہے، اللہ کا قرب پانے کی بجائے اللہ سے دور ہوتا ہے، اللہ کی رضا پانے کی بجائے کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار، ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی کا انجام جہنم ہے. تو بدعت کر کے دنیا میں گمراہ، آخرت میں جہنمی بن جاتا ہے. اس لیے ذکر بھی جب اتنی عظیم الشان عبادت ہے تو اس میں کیا کرنا چاہیے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اہتمام کرنا چاہیے. اور یہ معاملہ ڈھکا چھپا تو ہے نہیں، اتنے سارے اذکار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں، ان کو آدمی معلوم کر کے ان کو سیکھے.
اور جو ذکر جس وقت کا ہے اس وقت اس کا اہتمام کریں. جو ذکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت میں کیا ہے اس وقت میں آپ اس کا اہتمام کریں. حکمت کس کو کہتے ہیں؟ چیز کو اس کی مناسب جگہ پر رکھنا. ہم کو معلوم ہے اللہ کا ذکر کون سا ذکر کب کرنا چاہیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے کوئی نہیں جانتا ہے کہ اللہ رب العالمین کا ذکر کن الفاظ میں کن اوقات میں کرنا چاہیے، کن اوقات میں بندے کے جذبات کیسے ہونے چاہیے، اور ان جذبات کا اظہار الفاظ کی شکل میں کیسا ہونا چاہیے. دو چیزیں ہیں، ایک ہے جذبات اور ہے دوسرا ان جذبات کا اظہار. بندے کے دل میں کیا جذبات ہوں، ان جذبات کا الفاظ میں اظہار کیسا ہو. بندے کے مختلف حالات ہوتے ہیں، کبھی خوشی کے، کبھی غم کے، کبھی پریشانی کے، کبھی راحت کے، کبھی کامیابی، کبھی ناکامی. کن حالات میں آدمی کیا کرے، اور ایسے وقت میں دل میں جو جذبات پیدا ہو رہے ہیں ان جذبات کا اظہار آدمی کیسے کرے. سارے حالات، سارے کیفیات ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر گزری ہیں، خوشی، غم، تکلیف، راحت، بیماری، صحت، ہر قسم کے حالات، خوف و امن، ہر طرح کے حالات. ان حالات میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو کیسے یاد کیا، ہماری کامیابی اسی میں ہے. کسی دن انشاءاللہ ذکر سے متعلق قواعد کیا ہیں، اس کی بھی تو قاعدے ہیں کچھ، اور بہت سارے قاعدے ہیں، بعض علماء نے اس پر کتابیں بھی لکھی ہیں. تو ذکر کے تعلق سے کیا قاعدے ہیں، انشاءاللہ کسی درس میں ہم وہ بھی دیکھیں گے. آج ہم دیکھیں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مختلف اوقات میں کیا اذکار کرتے تھے اور کیا دعائیں. حسن المسلم یا اس طرح کی اور بھی کتابیں ہیں، اگر آپ کے پاس ہے آپ مختلف اوقات کی دعائیں اور اذکار اس میں دیکھ سکتے ہیں، اور ہونا چاہیے آدمی کے پاس. زیادہ اچھا یہ کہ اس کو یاد ہونا چاہیے، زیادہ اچھا ہے. اب گاڑی چلا رہا ہے، چلاتے چلاتے کتاب نکال کے پڑھ رہا ہے، ایکسیڈنٹ بھی ہو سکتا ہے، یاد ہو اس کو، وہ دل سے پڑھے. اور یہ واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اذکار اتنے اعلیٰ اور اتنے ارفع ہیں کہ ان کے لیے بہترین جگہ ہمارا دل ہے. بہترین جگہ کیا ہے، ان کو بسانے کی، سنبھالنے کی جگہ ہمارا دل ہے. دل میں وہ اذکار ہونے چاہیے، یاد ہونے چاہیے ہم کو. ساری دنیا کی 50 خرافات یاد کر لیتے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں ہم لوگ یاد کریں. آج اسی میں سے کچھ باتیں ہم دیکھنے والے ہیں انشاءاللہ. آج ہم دیکھیں گے کہ سفر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا دعا پڑھتے تھے، اور گاڑی پر، یا اس زمانے میں تو گاڑیاں تھیں نہیں، سواری پر جب آپ سوار ہوتے تھے تو کیا ذکر کرتے تھے. ہم میں سے کون ہے جو سواری پر سوار نہیں ہوتا؟ یہ ایسی چیز ہے جو ہماری روزانہ، ایک دن میں کئی کئی بار گاڑی پہ بیٹھتا آدمی ہے. کیا ذکر کریں، کیا بولے، اور کیا ہم اس بات کا اہتمام کرتے ہیں، یہ بھی سوچنے کی چیز ہے. کتنی دعائیں ہم کو یاد ہیں، کتنا ثواب ہم کو مل سکتا ہے، اور کتنا حفاظت کا ذریعہ اللہ کی طرف سے ہو سکتا ہے. جو اللہ کو یاد کریں، اللہ تعالیٰ اس کو یاد رکھتا ہے، اللہ اس کا ذکر کرتا ہے، اللہ اس کی حفاظت کرتا ہے. اللہ کا قرب، اللہ کا قریبی بندہ جب ہے، مقرب بندہ ہے، اللہ اس کی حفاظت کرتا ہے. اگر ہم اللہ کی حفاظت چاہتے ہیں، اللہ سے قریب ہوں، اللہ کا قرب اللہ کی یاد سے نصیب ہوتا ہے. آئیے دیکھتے ہیں وہ ذکر کیا ہے. اور بہت پیاری حدیث ہے، علی بن ربیعہ کہتے ہیں، شہدت علیا رضی اللہ عنہ وأتی بدابة لیرکبہا. میں ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس تھا، ان کے پاس ایک سواری، ایک جانور لایا گیا تاکہ وہ اس پر سوار ہوں. فلما وضع رجلہ فی الرکاب قال بسم اللہ. جب انہوں آپ نے رکاب میں پاؤں رکھا، سواری پر سوار ہونے میں، جیسے گھوڑا ہے، گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں تو پاؤں رکھنے کا جو ہے پیڈل جیسا ہوتا ہے نا جانور میں، رکاب کہتے ہیں اس کو. تو رکاب میں جب پاؤں رکھا تو کہا کیا، کہا سب سے پہلے بسم اللہ. رکاب میں پاؤں رکھا، بسم اللہ، نمبر ایک. نمبر دو، فلما استوى على ظهرها قال الحمد لله. جب ٹھیک سے بیٹھ گئے اس کی پیٹھ پر تو دوسری بات، دوسری چیز کیا کہی، الحمد للہ. ثم قال سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
اس کے بعد یہ کہا کہ پاک ہے وہ ذات جس نے اس جانور کو میرے لیے پابند کر دیا، مسخر کر دیا۔ وَمَا كُنَّا لَهُ مُقْرِنِينَ، ہمارے بس میں نہیں تھا کہ ہم اس کو اپنے قابو میں رکھیں۔ وَإِنَّا إِلَى رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، اور پلٹ کے تو ہم کو اپنے رب کے پاس ہی جانا ہے۔ یہ مطلب ہے اس کا، پاک ہے وہ ذات جس نے اس جانور کو ہمارے قابو میں دے دیا، ہمارے بس میں کوئی طاقت نہیں تھی کہ ہم اس کو قابو میں کرتے، اور پلٹ کے ہم کو کہاں جانا ہے؟ ہمارے رب کی طرف۔ اس کی تفصیل ہم آگے دیکھیں گے۔ ثم قال، اس کے بعد کہا الحمدللہ ثلاث مرات۔ اب اس کے بعد کیا کہا؟ الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، کتنی بار کہا؟ تین بار۔ ثم قال اللہ اکبر ثلاث مرات، پھر اس کے بعد کہا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ ثم قال سبحانك انی ظلمت نفسی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت۔ پاک ہے، پاک ہے سبحانك، اے اللہ تو تمام عیوب سے، تمام غلطیوں سے، تمام برائیوں سے، تہمتوں سے سب سے پاک ہے، ہر قسم کے عیب سے تو پاک ہے۔ انی ظلمت نفسی، اے اللہ میں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، فاغفر لی، لہٰذا تو میری مغفرت کر، فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ، اس لیے کہ تیرے سوا گناہوں کا بخشنے والا کوئی نہیں ہے، اس لیے کہ تیرے سوا مغفرت کرنے والا کوئی نہیں۔ ثم ضحک، پھر ہنسے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کیے؟ ہنس دیے۔ فَقِيلَ يَا أَمِيرَ الْمُؤْمِنِينَ، اب دیکھیے، فَقِيلَ يَا أَمِيرَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْ أَيِّ شَيْءٍ ضَحِكْتَ، لوگوں نے پوچھا اے امیر المؤمنین، یعنی یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کی بات ہے، امیر جب تھے مسلمانوں کے، امیر المؤمنین تھے تب کی بات ہے، کہا اے امیر المؤمنین کیوں ہنسے آپ؟ بِأَيِّ شَيْءٍ مِنْ أَيِّ شَيْءٍ ضَحِكْتَ، قَالَ رَأَيْتُ النَّبِيَّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فَعَلَ كَمَا فَعَلْتُ ثُمَّ ضَحِكَ، میں اس لیے ہنسا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ نے جیسا میں نے پڑھا ویسا پڑھا، جیسا میں نے کیا ویسا کیا، اور پھر آپ بھی ہنسے۔ میں کیوں ہنسا؟ کسی وجہ سے ہنسی آئی، اس لیے ہنسا، میری ہنسی بھی کس کی وجہ سے ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ آپ سوچئے، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی اقتداء صحابہ کرتے تھے، کیسی اتباع کرتے تھے کہ انہوں نے دعا تو دعا ہنسی میں بھی آپ کی پیروی کی، کیسے صحابہ تھے، ہاں کیسے اعلیٰ لوگ تھے وہ، اور خلیفہ مسلمانوں کے، خلیفہ کے دماغ میں کتنے ٹینشن رہتے، ہاں، اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کا زمانہ آپ جانتے ہیں، فتنوں کا دور، فتنوں کا دور، اس وقت میں تو آدمی کیا کیا بھول جاتا ہے۔ یہ صحابہ بالکل پتھر کے مضبوط بنے ہوئے لوگ، لوہے سے مضبوط لوگ تھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے پابند تھے، وہ اللہ سے جڑے ہوئے لوگ تھے۔ انہوں نے دعا پڑھی، اور دعا پڑھنے کے بعد ہنسے، اور کہا، پوچھا کیوں ہنسے آپ؟ کہا میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ نے ایسی کیا، یہ پاؤں رکھا تو یوں کیا، پھر بیٹھے، پھر یوں پڑھا، پھر اس کے بعد یہ دعا پڑھی، پھر آپ ہنسے۔ میں اس لیے ہنسا ہمارے نبی کی اتباع میں۔ فقلت یا رسول اللہ، میں نے کہا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، اب سوال یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیوں ہنسے بھائی؟ ان کا تو معلوم پڑا، یہ تو اتباع میں ہنسے، لیکن ہمارے نبی کیوں ہنسے؟ کوئی پوچھنا چاہیے تھا۔ کہتے میں نے پوچھا، میں نے پوچھا، فقلت یا رسول اللہ من ای شیء ضحکت، میں نے پوچھا اللہ کے رسول کیوں ہنسے آپ، آپ کیوں ہنسے، دعا پڑھ کے ہنسے آپ؟ فقال، آپ نے کہا، ان ربک یعجب من عبده اذا قال اغفر لی ذنوبی یعلم انه لا يعلم انه لا يغفر الذنوب غيري، فرماتے ہیں کہ بندہ جب اللہ تعالیٰ سے کہتا ہے کہ اے اللہ میرے گناہوں کی مغفرت کر دے، تو اللہ کو بہت اچھا لگتا ہے، اللہ کو بہت اچھا لگتا ہے، اللہ بہت خوش ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کو بندے پر تعجب ہوتا ہے، تعجب ہماری طرح نہیں، یعنی اس کی عمدگی اللہ کو بہت پسند آتی ہے، کیا کتنی اچھی بات بولا میرا بندہ، یہ جانتا ہے کہ میرے سوا گناہ کو بخشنے والا کوئی نہیں ہے۔ کیا فرماتا ہے اللہ تعالیٰ؟ یعلم انہ لا یغفر الذنوب غیری،
میرا بندہ جانتا ہے کہ میرے سوا گناہوں کا بخشنے والا اور کوئی نہیں ہے، اسی لیے مجھ سے معافی مانگ رہا ہے، مجھ سے مغفرت کی دعا کر رہا ہے، بہت اچھا لگتا ہے اللہ کو کہ گناہ کا بخشنے والا ہے، میرے سوا کسی کو مانتا نہیں ہے۔ اور یہ اگر مجرم مانتا ہے تو میرا مجرم اپنے آپ کو مانتا، کسی اور کا نہیں ہے، یعنی یہ میرا بندہ مانتا ہے اپنے آپ کو، کسی اور کا نہیں۔ اے اللہ تیرا حکم تھا، میں نے توڑا، تیرا میں گناہ گار ہوں، تو اللہ کو کیا مان رہا ہے؟ یہ اپنا مالک مان رہا ہے، اللہ کو اپنا حکم دینے والا مانتا ہے کہ تیرے حکم کا میں پابند ہوں، تیرا بندہ ہوں، مجھ سے کوتاہی تیرے باب میں ہوئی ہے، اے اللہ تو ہی معاف کر دے، غلطی تیرے تعلق سے ہوئی ہے، تیرے حکم میں ہوئی ہے، معاف بھی تو ہی کر سکتا ہے، یعنی یہ میرا بندہ مجھ کو مانتا ہے کہ میرے سوا گناہ کا بخشنے والا کوئی، اللہ کو بہت اچھا لگتا ہے۔ تو اللہ کو جو بہت اچھا لگتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہنسی کتنا اچھا لگتا ہے، یہ بولنے پہ اللہ کو بہت اچھا لگتا ہے، بندے کا ایسا بولنا اللہ کو پسند ہے۔ ظاہر بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کو جو بندہ پسند آ جائے اس پہ گناہ باقی رہ سکتے ہیں، اللہ اور جب کیوں معافی مانگ رہا اللہ سے، تو اللہ معاف کر دیتا اس کو۔ تو اس حدیث کو امام ابو داؤد نے روایت کیا ہے، اس کے معنی ہم دیکھتے ہیں کیا ہے، یعنی اس میں جو حکمت ہے وہ کیا ہے۔ نمبر ایک، پہلا کام کیا ہے اس میں، جیسے ہی رکاب میں پاؤں، گھوڑے پہ تو آپ بیٹھتے نہیں الا ماشاء اللہ، آپ کہاں بیٹھتے، بائک پر یا گاڑی میں، بس میں، ٹرین میں، ایروپلین میں، یا اپنی کار میں، یا بائک پر، یا بائسیکل پر، تو ایک آدمی جب پاؤں اس پہ رکھے تو کیا پڑھے، بسم اللہ۔ کیوں بسم اللہ؟ اللہ کی مدد سے شروع کرنا۔ جب اللہ، بسم اللہ کا مطلب کیا ہے کہ میں اللہ کے نام کی برکت سے یہ کام کرتا ہوں، میں اللہ کے نام سے اللہ کی مدد چاہتے ہوئے یہ کرتا ہوں۔ تو جب انسان اللہ رب العالمین سے اس با جو ہے، با تبرک کے لیے ہے اور استعانہ کے لیے ہے۔ علماء کیا کہتے ہیں، جب ہم بسم اللہ کہتے ہیں کیا مطلب ہے، کیوں بولتے ہیں ہم اللہ کے نام سے؟ اللہ کے نام سے جب ہم کہتے ہیں تو دو باتیں اس میں ہوتی ہیں، ایک اللہ کا نام برکتوں والا ہے، تبارک اسم ربک، اللہ کا نام کیسا ہے، برکتوں والا ہے، تو جہاں اللہ کا نام لیا جائے گا تو اللہ کی طرف سے کیا ہوں گی، برکات۔ کھانا کھاتے وقت ہم کیا کرتے ہیں، بسم اللہ، اسی لیے کہا کہ کھانا تمہارا کافی نہیں ہوتا، مل کے کھاؤ، اللہ کا نام لو، تو اس میں کیا ہوگی، برکت ہوگی۔ تو بسم اللہ سے برکت، جس کام کے لیے جا رہا ہے، جس مقصد کے لیے جا رہا ہے، اللہ کی طرف سے اس کے لیے خیر کی برکت عطا کی جاتی ہے۔ دو، استعانت اس میں ہے، اللہ سے مدد چاہنا، کہ ایک انسان اللہ کی مدد کے بغیر کچھ نہیں کر سکتا ہے، تو اللہ کے نام سے اللہ کی مدد حاصل کر رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نام سے کچھ مانگا جائے تو اللہ ضرور عطا کرتا ہے، یہ توسل بالاسماء ہے، بے اسماء الحسنہ ہے، تو اللہ تعالیٰ کے اچھے نام جو بھی ہیں ان کے وسیلے سے وہ دعا کرتا ہے مدد کی، تو مدد ہوگی اس کی۔ تو سواری پر سوار ہونے میں کس کی مدد کی ضرورت ہے اس کو؟ جانور اس کے قابو میں آ سکتا ہے، ہارس پاور، اگر گھوڑا غصے میں آ گیا تو، اور گدا ہے تو، عقل مند آدمی کبھی گدے کے پیچھے کھڑا نہیں ہوتا، کیا کرتا ہے وہ، گدھا جو ہے اس کی طاقت کتنی ہے، گھوڑے کی طاقت کتنی ہے، گھوڑا پورا ٹانگا کھینچتا ہے، وہ گھوڑا اگر انسان کے پیچھے لگ جائے تو کتنا خطرناک ہے، اونٹ اس سے زیادہ طاقت والا، لیکن اونٹ کو آپ دیکھیں گے کہ بچہ اگر رسی پکڑ کے لے جائے، نکیل پکڑ کے لے جائے اس کی، چلتا ہے چپ چاپ، گھوڑے کو آپ دیکھیے۔ تو یہ کیسے ایسے ہوا، اللہ کی مدد لے کر کے، اللہ تیری مدد کے بغیر ہم اس پہ قابو نہیں پا سکتے، اس لیے آگے کی دعا اسی ہے۔ تو شروع میں کیا کہیں، بسم اللہ، پہلے اللہ کی مدد، گاڑی بریک فیل ہوگا، گاڑی چلے گی نہیں چلے گی، کیا ہوگا، تیری مدد کے بغیر اللہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، بسم اللہ، پہلے اللہ کی مدد، پھر جب بیٹھ جائیں، اللہ کا احسان ہے، اٹھا کے پھینک دیتا تھا گھوڑا، نہیں پھینکتے، پھینکتے دیکھو جا کے آپ یوٹیوب پہ تو ویسے بھی سب ملے گا آپ کو،
جنگلی گھوڑے پہ بیٹھے تو کیا کرتا گھوڑا؟ ایسا زور سے پھینکتا ہو کہ گول گھوم کے گرے گا آدمی. کیوں قابو میں آ جاتا ہے وہ؟ اللہ نے اس کی مزاج میں بنایا کہ اس کو تھوڑا تربیت دیں تو پھر آواز دے تو بھاگتے آتا ہو. اتنا قابو میں، اتنا پابند. بچے نہیں آتے آج کل، اے بیٹا ادھر آ بولے تو آرا بول کے چلے جاتا ہو. لیکن وہ جانور آواز دیے تو اس کا مالک کے پاس دوڑ کے گھوڑا آتا ہے. پھر پرانے زمانے میں یہی تو تھا نا. اچھا مین، پیٹرول کے بھاؤ بہت بڑھ گئے آج کل، پیٹرول کی ضرورت پڑتی ہے اس کو، چھوڑ دے مالک تو جا کے خود کھا کے آتا، پیٹرول بھر کے خود سے آتا، پیسے نہیں مانگتا اس کے. اور ایسی چیز کھاتا، میرے کو بادام اخروٹ چاہیے بولتا، گھاس کھا لیتا. اللہ نے کیسا پابند کر دیا اس کو. دیکھیے پرانے زمانے میں کیا سواریاں تھی، سفر میں جانا ہو، ہاں حج کو جانا ہو، جنگوں میں ہو، جنگ میں بھی بھاگتے نہیں تھے، برابر سواریاں رہتی تھی اپنے مالک کے ساتھ میں، جنگ کے حالات میں بھی. کیسا پابند کر دیا اللہ نے. تو سوار ہونے کے بعد اب کیا ضروری ہے؟ اللہ کا شکر. تو کیا بولے آدمی، ٹھیک سے بیٹھ گیا تو چلو اتنا کام تو ہو گیا اپنا، ابھی پاؤ رکھنے دیا، ہاں بیٹھنے دیا. کس کے احسان سے ہوا یہ؟ میری صلاحیت؟ ہاں نہیں. کس کے احسان سے ہوا؟ الحمدللہ. پھر اس کے بعد دعا کیا ہے؟ سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. بہت پیاری دعا ہے. پاک ہے وہ ذات سارے عیوب سے جس نے اس جانور کو، اس سواری کو ہمارے لیے مسخر کر دیا. مسخر کرنا، پابند کر دینا، تابع کر دینا. مسخر کرنا دو اعتبار سے ہوتا ہے، ایک تو وہ کہ انسان کے لیے مسخر ہو، انسان کے قابو میں بھی، ایک یہ کہ انسان کے لیے مسخر ہو لیکن انسان کے قابو میں نہ ہو. دونوں طرح کی چیزیں ہیں. جیسے مثلا انسان کے لیے اللہ تعالیٰ نے جانوروں کو مسخر کر دیا، کھیتی باڑی میں استعمال کرتے ہیں، سواری میں استعمال کرتے ہیں. یہ کیا ہے؟ انسان کے ہاتھ میں ہے کہ اپنے جانور کو لے کے جائے، جب چاہے سوار ہو، جب چاہے کھیتی باڑی کرے، وہ تابع ہے اس کے، اس کے حکم کے تابع ہے. لیکن اللہ نے سورج چاند کو بھی انسان کے لیے مسخر کیا ہے کہ سورج چاند کا نظام کس نے پابند کر دیا ہے؟ انسان کے بس میں ہے؟ آج نہیں چاہیے سورج، اے ذرا جلدی نکل، مجھ کو جانا ہے. انسان کے بس میں ہے؟ یہ مسخر ہے انسان کے لیے، ہے انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے. دل کو اللہ نے پابند کر دیا دھڑکے، خون کو پابند کر دیا جسم کرے، انسان کے ہاتھ میں ہے؟ انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے. انسان چاہے میرا خون رک جائے، سٹاپ، رک سکتا؟ نہیں. دل کو بولے تھوڑی دیر رک ذرا، رک سکتا؟ دوڑے تو کیا ہوتا؟ تیز. اور آرام سے کام کرے تو کیسا ہوتا؟ دھڑکن سلو. اس کے بس میں ہے کہ میں دوڑوں لیکن دل تیز نہ ہو؟ ہو سکتا ایسا؟ اس کے بس میں نہیں. اللہ نے اس کو اپنے حکم کے تابع رکھا ہے، قاعدہ اس کو بتا دیا ہے. تو جانوروں کو اللہ نے کیا کیا؟ انسان کے ہاتھ میں دے دیا، کیونکہ اس کی مرضی کے حساب سے ہیں. برابر صبح 8 بجے آ کے کھڑا ہو رہا جانور اور جا رہا، نہیں تو نہیں آتا. ٹائمنگ آگے پیچھے ہو سکتا ہے انسان کا، سورج کی طرح معاملہ نہیں اس کا. انسان کے بس میں دے دیا، صبح، دوپہر، شام، جیسا چاہے، سردی، گرمی، بارش، رات، دن، جانور خوش نہ خوش، برابر تابع اس کے. سبحان الذی، پاک ہے ہمارا رب، سارے عیبوں سے پاک ہے، جس نے کیا کیا؟ اس جانور کو ہمارے تابع کر دیا. سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین. ہمارے بس میں نہیں تھا کہ اس کو ہم پابند کر دیں، ہمارے پاس کوئی چیز نہیں ہے. وہی اس سے اونٹ سے چھوٹا شیر ہے، نہیں؟ اونٹ سے چھوٹا کیا ہے؟ شیر سائز میں. لیکن شیر کیسا ہے پابند ہوتا؟ ادھر آپ بولے تو آتا، شیر کے گلے میں لگا ہم لے کے جا رہا، کوئی ملا ایسا آدمی؟ شیر کیسا ہے؟ خطرناک ہے شیر انسان کو. وہ اور بات ہے کہ بہت زیادہ اس کو پابند کرے تو سرکس میں آتا ہو. انسان کو اللہ نے رب العالمین یہ سب بنایا، لیکن دونوں الگ ہیں. دونوں جانور کیسے ہیں؟ الگ ہیں. ان کی طبیعت میں پابندی ہے. فرق کیا ہے؟ گائے، بیل، بکری،
یہ جو جانور اللہ نے بنائے ہیں ڈومیسٹک اینیملس پالتو کیوں ہے بھائی؟ وہ بھینسا جو ہے یہ شیر سے بھی زیادہ وزن اس کا ہے نا، تو وہ زیادہ ڈینجر ہونا چاہیے، اونٹ اس سے زیادہ، لیکن اونٹ کیوں پابند ہے؟ کتنا چپ چاپ بیچارہ چلتا ہے، جیسا بچہ بھی لگام لے کے چلے اس کی تو چلتا ہے، کیوں ایسا ہے؟ شیر کیوں نہیں ایسا؟ اللہ نے دونوں کی فطرت الگ بنائی ہے، اس کو دیکھتے ہی چلا کے بھاگتا، کون آدمی، اتنا خطرناک ہے، لیکن اونٹ، کوئی دیکھے آپ اونٹ کو دیکھتے پر وہ چلا کے بھاگنا شروع کیا آدمی؟ نہیں، پالتو ہے وہ، انسان کے تابع ہو، وہ ریگستان کا جہاز ہے، وہ انسان کے لیے قربانی دیتا ہے، پیاسا رہتا ہے اور کئی کئی دن تک بغیر پانی اور بغیر کھائے سفر کرتا ہے، اللہ نے اس کو ایسا بنایا، تابع رہتا ہے، بٹھائے تو بیٹھ جاتا ہے، سفر کے لیے روانہ کیے تو چلنے لگتا ہے، اتنا شریف رہتا شیر، ہاں جو حکم مائی باپ جیسا بولیں گے آپ ویسا ہے، ایسا نہیں، کس نے پابند بنایا اس کو؟ کوئی انسان کے پاس ایکسپلینیشن ہے کیوں ایسا کہ اونٹ ایسا اور شیر ایسا، دونوں کا نیچر الگ کیوں؟ اور ریگستان میں سفر کرنے کے لیے شیر نہیں اونٹ چاہیے، شیر چاہیے، شیر والے بابا، اس میں ریگستان میں اونٹ چاہیے، کیوں ایسا ہے کہ انسان کو اس کی ضرورت ہے اور وہ انسان کے تابع ہے، ایسا کیوں؟ کبھی سوچے ہم لوگ، کتنی بڑی چیز ہے، دیکھیے تو اس وقت احساس بندے کو ہو میرے بس کی بات نہیں تھی یہ کہ سواری، آپ دیکھیے گاڑی آدمی کے کنٹرول میں رہے کتنی بڑی نعمت ہے، اللہ چاہتا تو بے کنٹرول بھی گاڑی رہتی تھی، لیکن اللہ نے قانون جو بنائے ہیں کائنات میں ان کے حساب سے آدمی کنٹرول، اتنی بڑی گاڑی کو، ٹرک کو کنٹرول کر رہا ہو کہ اتنی بڑی طاقت والی چیز ہے لیکن سٹیئرنگ سے اس کے کنٹرول میں آپ یہ بھی سوچ سکتا ہے نا آدمی، اللہ نے قانون بنایا، ہوا کا قانون بنایا، میگنیٹزم کا قانون بنایا، اللہ تعالیٰ نے پیٹرول کا قانون کچھ بنایا، یہ سارے قانون کون بنایا؟ سائنٹسٹ کو ملا ہو، ویسی جنگل میں گھر ملا کسی کو، ارے گھر دیکھو تو مجھ بنا بول سکتا جس کو ملا ہو، اس کو دکھا، بنایا کسی اور نے، سائنٹسٹ کو قانون دکھا، ملا، معلوم پڑا، بنایا کس نے وہ قانون؟ اللہ نے، جیسے ناؤ میں آدمی بیٹھتا ہے، پانی کا قانون کیا ہے؟ ڈبونا، سمپل، زیادہ اس میں کچھ بہت بڑا بات نہیں ہے، پانی کا قانون ہے ڈبونا، کچھ بھی چیز پڑی جا نیچے، اچھا لوہا ڈال، آپ سکہ نکالو جیب میں سے ڈالو، کیا ہوتا سکہ؟ تیرتا مچھلی کی حساب، سیدھا نیچے جاتا ہے، اتنا سا سکہ آپ کی جیب میں ڈالو اس میں سیدھا پانی کے اندر، اور ناؤ کتنے ٹن کی ہے وہ، اور اس میں کتنے ٹن کے لوگ ہیں، کیوں نہیں ڈوب رہے؟ بولے وہ سرفیس ٹینشن کا قانون ہے، کون بنایا؟ نیوٹن بنایا کو، کہ اگر وہی برتن ہے اتنا ہی مٹیریل سٹیل اگر آپ ڈال دو ڈوبے گا، لیکن سٹیل کی پتیلی آپ پانی کے اوپر رکھو تو ڈوبے گی نہیں، فرق کیا ہوا بھائی؟ مٹیریل تو اتنا ہی ہے نا، ایسا ڈالو تو ایسا، ویسا ڈالو تو ویسا، یہ قانون بنایا کون کہ ایسا اگر ہوگا تو نہیں ڈوبے گا؟ کون بنایا قانون؟ اللہ بنایا، تو جب آدمی کشتی میں پاؤں رکھے تو اس کو دل میں احساس ہو یہ اللہ کا قانون ہے جس کا بینیفٹ میں اٹھا رہا ہوں، ورنہ میں بھی اس کے ساتھ سیدھا، ہاں انا للہ پڑھنے کو بھی ٹائم نہیں ملتا تھا، سیدھا نیچے جاتا تھا، یہ اللہ کا قانون ہے، جب بھی آدمی سواری پر سوار ہو، چاہے وہ جانور ہو، چاہے وہ بائک ہو، چاہے کار ہو، چاہے ٹرین ہو، ایروپلین ہو، اس وقت میں آدمی کے دل میں احساس ہو یہ ساری جو نعمت مجھ کو ملی ہے سوار ہو کر اتنی تیزی سے ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچنے کی، یہ اللہ نے میرے لیے آسان کیا ورنہ میرے بس کی بات نہیں تھی۔ اب دیکھیے آدمی حج کے لیے جا رہا ہے، ادھر ہے ابھی ڈپارٹ کر کے بمبئی میں چھوڑ کے، رشتے دار گھر کو نہیں پہنچے، بولے پہنچ گیا میں، ہے نا کتنے شہروں کا حال ایسا ہے کہ چھوڑ کے آتے رہتے راستے میں، اور ابھی بعض اوقات بھی پہنچے ہیں یہ لوگ، انڈیا کے انڈیا میں پہنچے ہیں اور وہ لوگ کہاں پہنچ گئے؟ اللہ نے کیسا قانون بنایا ہے، کتنا آسان کر دیا اللہ نے، کتنی بڑی نعمت ہے، پاک ہے وہ اللہ
جس نے اس سواری کو میرے لیے کیا کیا؟ مسخر، کہ میرے لیے اللہ نے وسخر لنا هذا وما كنا له مقرنين، ہمارے بس میں نہیں تھا، میرے اندر کیا طاقت ہے کہ میں اس کو پابند کر سکوں، ہوا میں ایروپلین جا رہا ہے، میرے بس میں تھا کیا ایسا؟ اللہ نے قانون بنایا، اس قانون کی وجہ سے آج ہم ہوا میں سفر کر پا رہے ہیں. اور وَإِنَّا إِلَى رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، ہم کو پلٹ کے اپنے رب کے پاس ہی جانا ہے. سواری میں آدمی جا رہا سفر میں، سفر میں جاتا آدمی، گھر والوں کیا بولتا، کب آ رہے؟ شام تک آ رہا، دو دن میں آ رہا، تین دن میں آ رہا، واپس آنے والا ہے، گھر کو ہی آؤں گا، کہاں جائیں گے تم؟ واپس آئیں گے تو، ارے بولے آپ نے گھر کو نہیں آئیں گے تو کہاں جاؤں گا میں؟ واپس کہاں آنے والا میں؟ واپس گھر کو آنے والا، جاتے وقت آنے کا ارادہ اس کا ہے، کہاں آنے کا ہے؟ سواری پر جا رہا ہے، جب سفر کر کے بولا ہم کو پلٹ کے کہاں جانا ہے؟ جیسے دنیا میں آدمی سفر پہ جا رہا ہے، پلٹ کے کہاں آنا ہے؟ واپس اپنے گھر کو. ہمارا گھر یہ نہیں ہے، ہمارا گھر یہ دنیا ہے، ہمارا گھر آخرت ہے. تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ فِي الْأَرْضِ عُلُوًّا وَلَا فَسَادًا. یہ آخرت کا اچھا گھر ہے جو ہم نے ان لوگوں کے لیے بنا کے رکھا ہے جو زمین میں بڑائی اور فساد کا ارادہ نہیں کرتے. وَاللَّهُ يَدْعُو إِلَى دَارِ السَّلَامِ، اللہ تعالیٰ تم کو بلاتا ہے سلامتی کے گھر کی طرف. کیا ہے سلامتی کا گھر؟ جنت. پہلے ہم کہاں تھے؟ اپنے گھر پہ تھے. ہمارے سارا پہلا انسان کہاں تھا؟ ہاں تو اصل گھر وہ ہے ہمارا، یہ نہیں سڑی ہوئی دنیا. یہ سڑی ہوئی دنیا ہمارا گھر نہیں ہے، ہمارا گھر کیا ہے؟ آخرت ہے، ہمارا گھر جنت ہے. تو وَإِنَّا إِلَى رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، ایک آدمی کو یاد رہے یہاں رہنے کو نہیں آیا ہمیں، ہمیشہ واپس لوٹنا ہے. ہمارے ابو جہاں تھے اس گھر میں ہم کو واپس جانا ہے اس کے لیے، لیکن کیا کرنا ہے؟ کوشش. اور ہمارے رب کی طرف وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى، پلٹ کے تجھ کو تیرے رب کے پاس جانا ہے. ہم اللہ کے پاس واپس پیش ہونے والے، ہم آئے ہیں وہاں سے، یہاں آئے ہیں عمل کے لیے، کوشش کے لیے، آخرت کی تیاری کے لیے. یہاں ہمیشہ رہنے والے نہیں، بھاگ کے کہیں جا نہیں سکتے ہم لوگ، پلٹ کے ہم کو کہاں جانا ہے؟ ہاں جیسے سانپ اپنے بل کی طرف واپس آ جاتا ہے، چڑیا اپنے گھونسلے میں واپس آ جاتی ہے، انسان واپس لوٹ کے کس کے پاس جانا ہے؟ اس کو اپنے رب کے پاس جانا ہے. وہ جنت سے آیا ہے اور اس کو آخرت میں جانا ہے. اگر اعمال برے رہے تو جہنم میں جائے گا. جو دنیا میں انسان اللہ کی طرف بار بار پلٹتا ہے، آخرت میں جب لوٹ کے اللہ کے پاس جائے گا اس کے لیے جنت ہے. وَإِنَّا إِلَى رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، ہم کو پلٹ کے لوٹ کے واپس کدھر جانا ہے؟ اپنے رب کے پاس جانا ہے، اس کے پاس جا کے زندگی کا حساب دینا ہے ہم کو. تو یہ جو دعا ہے انسان کو یاد دلاتی کہ جیسے تو سفر میں جا کے واپس آ رہا ہے، دنیا کا بھی تو ایک سفر ہے، زندگی کا بھی تو ایک سفر ہے، یہاں ہمیشہ رہنے والا نہیں ہے، تو ابھی تو مسافر ہے دنیا میں. کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل، دنیا میں ایسا رہے جیسے تو اجنبی ہے یا راستہ کراس کرنے والا، راستہ طے کرنے والا مسافر ہے. ہم دنیا میں کیسے رہنا چاہیے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرمائے کہ میری مثال ایسی ہے جیسے ایک مسافر ہے اور تھوڑی دیر آرام کے لیے ایک پیڑ کے نیچے لیٹ گیا، پھر تھوڑی دیر راحت لے کے واپس سفر میں جانے والا ہے. ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں آیا میں یہاں پہ، تو ہم کیا ہیں یہاں پہ دنیا میں؟ مسافر ہیں. ہم کو لوٹ کے کہاں جانا ہے؟ اللہ کے پاس. ہر سفر میں یاد رہے آدمی کو ہم کو واپس لوٹ کے کہاں جانا ہے، ہم مسافر ہیں دنیا میں. جیسے یہ سفر ہم کو زندگی کے سفر کو یاد دلائے، کتنی بڑی چیزیں دیکھیں آپ، یعنی یہ حسی چیزوں سے معنوی حقائق کا ادراک، معمولی چیزوں سے، روزمرہ کی چیزوں سے روحانی سبق لینا، یہ کمال ہے. اور یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کمال درجے میں حاصل تھا کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے بڑے سبق لینا، دنیا کے سفر سے آخرت کے سفر کا سبق لینا،
ہم کو جانا ہے اللہ کے پاس، یہاں جا رہے ہم کام پہ، فلاں جا رہے کام کے لیے، ادھر سفر میں جا رہے اس سے ملنے، جیسا ہم اس سفر میں جا رہے ہیں، ایک سفر کس کی طرف ہے؟ اللہ کی طرف، اس کی تیاری ہم کو کرنا چاہیے، اور ہر سفر ہم کو اللہ کی طرف جانے والا سفر یاد دلائے، آخرت کا سفر یاد دلائے، اللہ کی طرف پلٹنا یاد دلائے۔ ایک تو یہ ہوئی دعا، اس کے بعد کیا کہیں؟ یہ دعا پڑھنے کے بعد الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ بڑائی حمد کس کے لیے ہے؟ کیسا زبردست ہے، میں بیٹھا کہ نہیں بیٹھا، کیسی میری گاڑی، کیسا میرا گھوڑا۔ تعریف کس کے لیے ہے؟ تعریف کے لائق میں نہیں، کون؟ جانور پہ سوار ہوا، اتنی بھاری گاڑی، اتنا بڑا جانور، اتنی زبردست چیز، اس سے اوپر کون؟ میں، میری بڑائی قابو کون پایا؟ میں، سوار کون ہوا؟ میں۔ دیکھو آپ، کوئی بھی آدمی پیدل چلنے والا اور بڑی بھاری گاڑی کے اوپر بیٹھتا تو وہ بھی بڑا ہو جاتا، جتنی بڑی گاڑی اتنا بڑا دماغ ہوتا کہ نہیں، آدمی میں گھمنڈ آتا ہے جب آدمی سواری پر سوار ہوتا ہے، خصوصاً جب کہ اس کی سواری عمدہ ہو، اعلیٰ ہو۔ ہاں تو گاڑی میں سے کتا بھی باہر نکال کے منڈی دیکھتا، باہر سب کو دیکھتا، میرے بھی ٹھاٹ ہے، ہاں اس کی بھی ٹھاٹ رہتے۔ تو جب سواری اعلیٰ ہو تو سوار ہونے والے کے اندر کیا پیدا ہوتی ہے؟ بڑائی۔ سوار ہونے کے بعد بڑائی کس کی کرنا ہے؟ تعریف اللہ کی، اور بڑائی کس کی؟ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ بڑا کون ہے؟ میں اونچا ہو گیا، ہاں میں نیچے سے اوپر آ گیا، میرے اوپر بھی کوئی ہے، کون ہے وہ؟ بڑائی اس کے لیے، میں بڑا نہیں ہے۔ آپ دیکھیے ذہن انسان کا کیسا چلنا چاہیے، ایسا چلنا چاہیے وہ ہر چیز سے سبق لے، روحانی غذا لے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ پھر اس کے بعد کیا ہے؟ اب اور دعا ہے، کیا دعا ہے؟ سبحانک انی، یہ کہنے کے بعد آپ کہتے ہیں سبحانک انی ظلمت نفسی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت۔ سبحانک، اے اللہ تو تمام عیوب سے پاک ہے، انی ظلمت نفسی، میں ہوں، میں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت، اے اللہ بس تو میری مغفرت کر دے، اس لیے کہ تیرے سوا گناہ کا مغفرت کرنے والا اور کوئی نہیں ہے۔ اس میں کئی چیزیں ہیں، دو کلمات آپ دیکھیے۔ اچھا، یونس علیہ السلام نے کیا کہا تھا؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ توحید کا کلمہ، اللہ کی پاکیزگی اور اپنا عیب، تقصیر، احساس تقصیر، تقصیر مطلب کوتاہی، اللہ کی توحید کا احساس، عبادت کے لائق اللہ کے سوا کوئی نہیں، میرا رب، میرا مالک، جس کے آگے میں جھکوں، جس کی بات میں مانوں، جس کے حکم کے تابع میں چلوں، معبود میرا اگر کوئی ہے، اللہ ہی ہے، پاک ہے وہ، سبحانک، کوئی عیب نہیں، کوئی مسٹیک نہیں، کوئی غلطی نہیں، کوئی خرابی نہیں، کوئی عیب نہیں، شریک سے پاک، اولاد سے پاک، بیوی سے پاک، ماں باپ سے پاک، غلطی سے پاک، بھولنے سے پاک، ظلم سے پاک، ہر قسم کی برائی سے پاک، سبحانک۔ اللہ تعالیٰ ہر عیب سے پاک ہے، لیکن آگے کیا ہے؟ انی ظلمت نفسی، پاپی میں ہوں، اللہ پاک ہے اور میرے پاس کیا ہے؟ صرف پاپ، میرے پاس عیوب ہیں۔ یعنی بندے کو اللہ رب العالمین کی پاکی کا جب احساس ہو، کیسا کمال والا میرا رب، کیسی دنیا بنائی اللہ، میرے رہنے لائق بنائی، اس کو یہ احساس کیا ہو رہا ہے کہ اللہ نے جو بھی بنایا پرفیکٹ بنایا ایک دم، میرا جسم کا ڈھانچہ، گاڑی پہ بیٹھنے جیسا بھی ہے، بائک پہ بیٹھنے جیسا ہے، گھوڑے پہ بیٹھنے جیسا ہے، کار میں بیٹھنے جیسا ہے، فلائٹ میں بھی بیٹھنے جیسا ہے، ناؤ میں بھی بیٹھنے جیسا ہے، زمین پہ بھی بیٹھنے جیسا ہے۔ آپ بتائیے، جسم انسان کا ہر قسم کی سواری پر سوار ہونے جیسا ہے،
اللہ نے جو بھی بنایا پرفیکٹ بنایا. جانوروں کو بھی کیسا بنایا؟ بیٹھنے جیسا بنایا کہ نہیں؟ الگ ہی کیسے تو بھی ہوتے, بیٹھ سکتا نہیں اس پہ تو کیسا کرتا جانور, کیسے سوار ہو سکتا ہے آدمی؟ انسان کیسا سوار ہو سکتا ہے اس کے اوپر؟ ہر قسم کی سواری میں انسان کے لیے. اور زمین بنائی, قانون بنایا پورا, آسمان اور ہوائیں اور پانی سب کا قانون فیور میں انسان کے ہے کہ نہیں؟ ہوائی جہاز چلنے کے لیے ہوا کا قانون فیور میں, اسی طرح سے ناؤ چلنے کے لیے پانی کا قانون فیور میں, سواریاں زمین پہ چلنے کے لیے زمین کا قانون فیور میں. زمین دلدل کی طرح بھی نہیں ہے کہ آدمی پاؤں رکھا گیا, اچھی چلنے جیسی, ایسی نہیں کہ ہر وقت ہلتے رہتی, چل ہی نہیں سکتا. ہوا اس کے لیے ہر جگہ موجود, اس کے لیے ہر آسانی اللہ نے کر کے رکھی ہے. اس پر اس کو احساس کیا ہو, سبحانک, پاک ہے میرا رب, تمام عیوب سے پاک ہے. کیوں, کیسے معلوم پڑا؟ ایک تو وحی کے ذریعے سے, اور دوسرا کائنات کو دیکھ کے خود محسوس ہوتا ہے کہ جو یہ کائنات اتنی اعلیٰ ہے, اس کا بنانے والا کتنا اعلیٰ ہوگا. آپ دیکھیے ان فی خلق السماوات والارض, اس میں بھی اللہ نے کیا کہا, سبحانک فقنا عذاب النار, اے اللہ تو پاک ہے تمام عیوب سے, مجھے جہنم کے عذاب سے بچا لے. دو جذبات ہیں بندے میں پیدا ہونے چاہیے, اور دونوں کی جوڑی ہے کیا, سبحانک فاغفر لی. جیسی بندے میں کے دل میں اللہ تعالیٰ کا تمام عیوب سے پاک ہونا, کامل ہونا, کامل ہونا, پرفیکٹ ہے ہمارا رب, یہ جذبات جیسی آتے ہیں, اور اس نے کائنات کو بنایا, کائنات بھی کیسی ہے, پرفیکٹ ہے. اچھا سواری بھی دیکھ رہا, یہ دیکھو اونٹ, اتنا بڑا پاورفل اونٹ تھا, میں بیٹھا کیسا تابع ہو گیا میرے. فوراً احساس یہ ہوتا ہے وہ پاک ہے اللہ جس نے یہ قانون بنایا ہے, اس جانور کو میرے تابع کر دیا ہے, ساری تعریف اس کے لیے, ساری بڑائی اس کے لیے, میں کیسا, یہ اونٹ میرے تابع ہے, اللہ نے کیا اس کا کمال ہے, لیکن یہ اونٹ میرے حکم کے, میرے چلانے کے تابع ہیں, میں اللہ کے تابع ہوں کیا؟ اللہ تعالیٰ اتنا احسان والا, اتنا کامل رب, جس نے پوری کائنات کو میرے لیے سجایا, ہر چیز کو میرے لیے نفع بخش بنایا, وہ تو پاک ہو, میں میرا کیا؟ اور یہ اونٹ میرے تابع ہیں, یہ گھوڑا میرے تابع ہیں, یہ اپنے مالک کو یہ جانور جانتا ہے, یہ جانور اپنے مالک کے تابع ہیں, میرا بھی تو کوئی مالک ہے, میں چاہتا ہوں کہ یہ گھوڑا, یہ اونٹ آؤٹ آف کنٹرول نہ ہو, میری نافرمانی نہ کرے, میں چاہتا ہوں یہ, میں مالک ہوں, یہ میرا غلام ہے, لیکن میں بھی تو کسی کا غلام ہوں, میں اس کی کتنا تابع ہوں, میں اس کی مرضیات کے کتنا تابع ہوں, میں اس کے حکموں کو کتنا پورا کرتا ہوں. فوراً احساس دل میں آئے کیا, اے اللہ میرے سے بہت غلطی ہوئی ہے, انی ظلمت نفسی, میں نے بہت ظلم کیے, میں نے بہت پاپ کیے ہیں, فاغفر لی, اے اللہ تو معاف کر دے مجھ کو, تو بخش دے مجھ کو. کیوں, فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ, اس لیے کہ تیرے سوا گناہوں کا معاف کرنے والا کوئی نہیں ہے, گناہوں کا معاف کرنے والا تو ہی ہے. اس میں اس بات کی طلب ہے کہ بندے کے دل میں یقین ہے کہ اللہ سے معافی مانگے نا, معاف کرتا, بہت مغفرت کرنے والا, بڑا رحم کرنے والا ہے, کہ میرا رب کیسا ہے, بڑا رحیم ہے. تو سواری پر سوار ہو کے, سواری کی تابعداری کو دیکھ کے یہ بھی احساس پیدا ہو رہا ہے کہ جس نے پابند کر دیا میرے لیے وہ پرفیکٹ ہے, اور یہ پابند ہے, میں پابند اس کا نہیں, میرے جیسے نالائق نکمے کی یہ سواری, گناہگار بھی آدمی ہو بھائی, سواری اس کے تابع تھی, میرا مالک ہے, میرے جیسے عیبدار کی یہ سواری پابند ہے, کتنا حق تھا کہ میں اس کامل رب کا فرما بردار بن جاؤں, اس بے عیب رب کا میں فرما بردار بن جاؤں, یہ سواری مجھ سے بہتر ہوئی نا, کہ اپنے مالک کو عیب والا ہونے کے باوجود بھی مالک کے تابع ہے, یہ مجھ سے بہتر ہوئی, لیکن میں, میرا رب کامل ہے, بے عیب ہے, رحیم ہے,
منعم ہے، احسانات کرنے والا ہے، لیکن میں اتنے اچھے رب کا میں فرما بردار نہیں، تو اس سے گیا گزرا تو میں پہلا ظالم میں ہوں، میں کیسا ہوں، میں ظالم ہوں، انی ظلمت نفسی، یہ جتنی غلطیاں کی ہیں یہ میں نے اپنے اوپر کی ہے۔ ایک بات اس کے ذہن میں یہ بھی ہے کہ یہ جو جانور تابع ہیں اللہ نے اس کی جبلت میں یہ ڈالا ہے، اس کی فطرت میں ہے، لیکن وہ یہ کہہ رہا نہیں، میں جو پاپی ہوں یہ نہیں کہ اللہ نے مجھ کو پاپی بنایا، یہ کس کی کرتوت ہے، میری ہے، اللہ نے مجھ کو گناہگار نہیں بنایا، گناہ کس کے ہیں، انی ظلمت نفسی، اے اللہ تو اس سے پاک ہے کہ میں نافرمان ہو جاؤں، تو اس سے پاک ہے مجھ کو آدمی بعض وقت کہتے جو بھی کر رہا ہوں اللہ نے میرے کو ایسا بنایا بلکہ کر رہا ہوں، میں شراب پی رہا، جوا کھیل رہا، یہ اللہ نے بنایا مجھ کو ایسا، بعض اوقات اس طرح سے استدلال آدمی کیا کرتا ہے، اللہ کا، تو جیسے یہ جانور تابع ہے، اس کی فطرت ہے، اللہ نے مجھ کو بھی بنایا، میں گناہ گار ہوں تو اللہ نے ایسا بنایا، اللہ نے اس کو فرما بردار بنایا، لیکن مجھ کو اللہ نے آزادی دی ہے، تو میں اس کی طرح نہیں ہوں کہ جیسے یہ بالکل اپنی جبلت سے ہٹ نہیں سکتا، میں ہٹ گیا، میں نے اختیاری طور پر گناہ کی، وہ میرے گناہ ہے، انی ظلمت نفسی فاغفر لی، اب رستہ میرے پاس ایک ہی ہے، کیا ہے، اے اللہ تو معاف کر دے، فاغفر لی، اس میں تفویض ہے، اس میں عاجزی ہے، اس میں تواضع ہے، میں بہت بھاری نہیں ہے، آدمی کے اندر کیا ہوتا ہے، میں ایک دم پاک، اللہ پاک ہے، تو نہیں، تو عیب دار ہے، دیکھیے سبحان اللہ بول رہا تو کس کی پاکی بیان کر رہا ہے، فلا تزکو انفسکم، اپنے منہ سے اپنی بڑائی پاکی مت بتاؤ، وہ اعلم بمن اتقى، وہ جانتا ہے زیادہ متقی کون ہے، تو تیرے اندر کیا ہونا چاہیے، عاجزی، پاک تو بھائی اللہ ہی ہے، میں کیا ہوں، ٹوٹل عیب دار، انی ظلمت نفسی فاغفر لی، اے اللہ تو ہی میری مغفرت کر دے، فانہ لا یغفر الذنوب الا انت، اس لیے کہ تیرے سوا کوئی گناہ کا بخشنے والا نہیں ہے، کتنی پیاری دعا ہے کہ انسان میں تواضع، کل ابن آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون، آدم کی اولاد سب کی سب خطا کار ہیں، اور ان میں بہترین خطا کار کون ہیں، یعنی خطا کاروں میں بہترین لوگ کون ہیں، جو گناہ پہ جمے رہے، نہیں، توبہ کریں۔ اس حدیث سے یہ سارے اذکار آپ دیکھیے، یوں ہی بولتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کتنی جامعیت اس میں ہے اور کتنی مطابقت ہے حال سے ذکر کی، کتنا پیارا ذکر ہے، اس کا اہتمام ہم کو کرنا چاہیے، قدم رکھتے ہی بسم اللہ، دن میں کتنی بار گاڑی میں بیٹھتے ہیں ہم لوگ، کتنا ثواب ملے گا، اور ہمارا ایمان اور جذبات کتنے رینیو ہوں گے، تازہ ہوں گے، وہ کیفیات جو اس دعا کے ساتھ جڑی ہوئی، بسم اللہ بیٹھیں، الحمدللہ، پھر اس کے بعد سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، سبحانک انی ظلمت نفسی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت، یہ ڈیلی سفر کے لیے ہے، بڑے سفر کی دعا بھی دیکھیں گے، وہ بھی بہت پیاری دعا ہے، آئیے اس کو بھی دیکھتے ہیں، علی الازدی کہتے ہیں کہ ان ابن عمر علمہ، اللہ تعالی ہم کو توفیق عطا فرمائیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مذکور اذکار ہیں ان کا ہم اپنی زندگی میں اہتمام کریں، ان کو یاد کرنا چاہیے، اتنا بڑا کیسا یاد ہوگا، کرنا چاہے تو سب ہوتا، جب دل ہی نہ چاہے تو بہانے ہزار ہیں، ہاں جب دل ہی نہ چاہے تو بہانے ہزار ہیں۔ علی الازدی کہتے ہیں ان ابن عمر علمہ، ابن عمر رضی اللہ تعالی نے ان کو سکھایا، دعا سکھائی، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا استوى علی بعیرہ، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی پر سوار ہوتے، خارجا الی سفر، کسی سفر میں مدینہ سے باہر نکلنے کے لیے، کبر ثلاثا،
تین مرتبہ تکبیر کہتے ہیں. یعنی مختصر روایت ہے, اس میں اگلی دعا پہ امپورٹنس زیادہ ہے, اس پہ زیادہ توجہ ہے. تین مرتبہ تکبیر کہتے, آپ نے دیکھا تکبیر سے پہلے بھی کچھ کہنا ہے. ثم قال سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. یہ تو آپ نے دیکھ لیا. اب اس کے بعد بڑے سفر کی دعا کیا ہے, خارجن ہے اس میں, اب نکل رہے مدینہ سے باہر. کیا دعا ہے؟ اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. پھر کہتے ہیں وإذا رجع قالهن وزاد فيهن, جب آپ سفر سے لوٹتے یہی کلمات کہتے اور ان میں اور کچھ بڑھا دیتے. کیا کہتے؟ آئبون تائبون عابدون لربنا حامدون. یہ دعائیں پوری. اب اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں کیا مطلب ہے اس کا. کتنی دعائیں دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنا اللہ کو یاد کرتے تھے, کتنا یاد کرتے تھے. اس حدیث کو امام مسلم نے کتاب الحج میں روایت کیا ہے. آئیے دیکھتے ہیں اس کے معنی کیا ہے. سبحان الذي سخر لنا کے معنی آپ دیکھ چکے, اس کو ہم آگے بڑھتے ہیں. اللهم انا نس, اب سفر میں جاتے وقت انسان کے جذبات اور کیفیات کیا ہونی چاہیے اور اللہ رب العالمین سے اس کا مطالبہ کیا ہونا چاہیے. اللهم انا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى, اے اللہ ہمارے اس سفر میں ہم تجھ سے چاہتے ہیں, مانگتے ہیں, سوال کرتے ہیں, کس چیز کا؟ البر والتقوى, نیکی اور پرہیزگاری کا, بر اور تقوی کا تجھ سے مطالبہ کرتے ہیں, تجھ سے سوال کرتے ہیں. ومن العمل ما ترضى, اور ایسے عمل کا سوال کرتے ہیں جس سے تو راضی ہو جائے. اور اللهم هون علينا سفرنا هذا, اے اللہ یہ جو ہمارا سفر ہے اس کو ہم پہ آسان کر دے, ہلکا کر دے, اس کی مشقت کو ہلکی کر دے, اس سفر کو ہمارے اوپر ہلکا آسان کر. وَطْوِ عَنَّا بُعْدَهُ, اور اس کی دوری کو لپیٹ دے, اس کی دوری کو سمیٹ لے, سفر کو کیا کر؟ چھوٹا کر, جلدی سے پہنچ جائیں, ایسا کر. اللهم انت الصاحب في السفر, اب یہ الفاظ بھی دھیان دیتے چلیں, تشریح آگے ہم کریں گے, پہلے ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. اللهم انت الصاحب في السفر, اے اللہ تو سفر میں ہمارا ساتھی ہے. سفر میں ہمارے ساتھ کون ہیں؟ تو ہے. انت الصاحب في السفر والخلیفۃ في الاهل, اور ہمارے گھر والوں میں تو ہمارا خلیفہ ہے, ہمارے گھر والوں میں تو ہمارا خلیفہ ہے, ہمارے بعد ان کی نگرانی کرنے والا کون؟ تو. والخلیفۃ في الاهل اللهم اني اعوذ بك من وعثاء السفر, اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں اس چیز سے, کس چیز سے؟ من وعثاء السفر, سفر کی مشکلات, پریشانیاں, مصیبتوں سے. وكآبۃ المنظر, اور واپس لوٹ کے برا منظر, برا حال پانے سے. سفر میں جا رہے ہیں, پریشانیاں جو بھی سفر کی ہوتی ہیں, اللہ تیری پناہ مانگتے ہیں, واپس لوٹیں گے حالات بگڑے ہوئے ہوں, جنگ ہو چکی ہو, گھر تباہ ہو گیا ہو, لوٹروں لوٹ لیا ہو, یا دینی بگاڑ ان کے اندر آ گیا ہو ہماری غیر موجودگی میں. وكآبۃ المنظر, اور اے اللہ برا منظر ہم کو دیکھنے ملے ہم واپس لوٹیں, اے اللہ تو اس سے ہماری حفاظت کر. وسوء المنقلب, اور برے طور پر پلٹنے سے, پلٹ کے برا حال ہو جائے, ہمارا اپنا برا حال ہو جائے, گھر والوں کا برا حال ہو جائے, برا پلٹنا ہو, گئے صحت مند بیمار ہو کے لوٹے, گئے تھے گھر والوں کو اچھا چھوڑ کے, واپس آ کے دے گی تو ان کا برا حال ہے, اس کوئی تھا چلا گیا دنیا سے. وسوء المنقلب فی المال والاہل, ہمارے مال میں اور ہمارے گھر والوں میں برے پلٹنے سے ہم کو بچا, مال تباہ ہو چکا, گھر گیا, پراپرٹی گئی, کھیت گیا, فسادات میں دکان جل گئی, یا فلاں بیمار پڑ گیا, مر گیا, ایکسیڈنٹ ہو گیا, کچھ بھی ہو گیا, بے دین ہو گیا.
وسوء المنقلب فی المال والاہل، مال میں بھی اور اہل میں بھی. یہ دعا پڑھیں سفر میں، جاتے وقت بھی اور لوٹتے وقت، جب کچھ کریں اب واپس لوٹنا ہے یہ دعا پڑھیں. وَإِذَا رَجَعَ قَالَهُنَّ زِيَادَةً فِيهِنَّ، اور زیادہ آتے وقت لوٹتے وقت کیا کہتے تھے؟ آئبون. آب ایاب کا مطلب ہوتا ہے لوٹنا، لوٹنا، آنا. آئبون ہم واپس لوٹ رہے ہیں. تائبون جو بھی غلطی کوتاہی گناہ ہم سے ہوا اس سے توبہ کرتے ہیں. سفر میں جو ہونا چاہیے تھا پابندی احکام کی یا محرمات سے بچنا، عبادات میں جو پابندی ہونا چاہیے تھا جیسا ہونا چاہیے تھا نہیں کر پائے. سفر کی مشقتیں اللہ کی طاعات میں بعض اوقات خلل پیدا کرتی ہیں. تائبون ہم واپس گھر میں لوٹ رہے ہیں، گھر والوں کی طرف لوٹ رہے ہیں اور اللہ کی طرف بھی لوٹ رہے ہیں توبہ کے ذریعے سے. توبہ کا مطلب بھی کیا ہے؟ واپس لوٹنا. تائبون اللہ کی طرف لوٹتے ہیں. عابدون ہم اللہ کے بندے ہیں، اس اقرار کے ساتھ اور اس اہتمام کے ساتھ ہم کو اللہ کی عبادت کرنا ہے. عابدون ہم اللہ کے بندے بن کے لوٹتے ہیں. لربنا حامدون اور اپنے رب کی ہم حمد کرنے والے ہیں، اس حال میں لوٹتے ہیں. ساری تعریف اللہ کی ہے کہ ہم گئے واپس آ کے آزاد ہوں گے نہیں، بلکہ اللہ کی عبادت ہم کو کرنا ہے. ہم اللہ کے بندے، ہم جنگ میں گئے اور فتح پا کے آئے، ہماری بڑائی ہے نہیں، ہم بڑے ہو گئے نہیں، انسانیت کی حدوں سے باہر نکل گئے نہیں، ہم کیا ہیں؟ کتنے بھی بڑے ہو جائیں ہم کیا؟ اللہ کے بندے ہیں. اور ساری تعریف کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے. بہت بڑا کارنامہ کر کے آیا جا کے آیا تو بڑائی کس کے لیے ہے؟ تعریف اللہ کے لیے. میں خطہ کار گناہگار، میں اللہ کا بندہ ہوں گناہگار ہوں، تعریف تو اللہ کے لیے ہے. یہ جذبات واپس لوٹنے والے کے لیے ہیں. اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے. اب دیکھیے الفاظ کیا ہیں. ایک انسان کی زندگی کے دو پہلو ہیں، مقام کے اعتبار سے بھی اور حال کے اعتبار سے بھی، یا اعمال کے اعتبار سے آپ کہیے. ایک تو یا تو آدمی سفر میں ہوگا یا حضر میں ہوگا، دو میں سے ایک ہے کہ دنیا گھوم رہی ہر وقت سفر میں. ہاں انسان یا تو اپنے مقام پر ہوگا یا تو مقام سے سفر کر کے جائے گا، تو یا تو مقیم ہوگا یا مسافر ہوگا. اور اعمال کے اعتبار سے دو قسم کے اعمال ہیں، ایک کرنے کے کام کرنا، دوسرا نہیں کرنے کے کام نہیں کرنا. کیا کرنا؟ نہیں کرنا. کرنے کے کام کرنا، نہیں کرنے کے کام نہیں کرنا. ایک ہے مأمورات، مأمور بہی، جن کا حکم ہے بندے کو کرو، اور دوسرا ہے منہیات، مت کرو. فرشتوں کے بارے میں بھی اللہ نے کیا کہا؟ لا يعصون اللہ ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون. لا يعصون اللہ ما امرهم، کہ جو اللہ تعالیٰ نے ان کو کرنے کے لیے کہا ہے اس کی نافرمانی نہیں کرتے، یعنی کرنے کا کام چھوڑتے نہیں، جس کا حکم ہے پورا کرتے ہیں. ويفعلون ما يؤمرون، وہی کرتے ہیں جو حکم ہوا ہے، اپنے دل سے کچھ بھی کرتے نہیں. بندے کے لیے دو چیزیں ہیں، مثلا اس کے لیے حکم ہے نماز پڑھ، تو دوسری طرف حکم ہے شراب مت پی. شراب مت پی، کیوں؟ شراب حرام ہے، نماز فرض ہے. تو نماز فرائض میں سے ایسے کئی اعمال ہیں جو اللہ کی طرف سے حکم ہے، اور کئی چیزیں ہیں جو اللہ نے چیزیں اور اعمال منع کر دی ہیں. ان دونوں چیزوں کو اس میں جمع کر دیا گیا ہے اللہ. اور یہ مسئلہ کہاں خراب ہوتا ہے؟ کون دیکھ رہا ہوں؟ سفر میں کیا ہے، ہے کہ نہیں؟ ہاں جو یہاں پہ ولی ہوتا ہے سفر میں جا کے کیا بن جاتا؟ ڈاکو. وہاں جا کے کیا کرتا ہے آدمی؟ کون دیکھ رہا ہوں؟ آپ دیکھیے بچے پڑھنے جاتے ہیں سفروں مختلف علاقوں میں، یا ایک آدمی باہر پکنک پہ جاتا ہے
काहे की नमाज, काहे का पर्दा, काहे के अल्लाह के अहकाम, काहे का तकवा। सफ़र में इंसान के दीनी आमाल का खोना और गुनाहों में मुबतला होना आसान हो जाता है। सफ़र में जाने वाला इस डर को अपने दिल में रख के जाए, साफ से पहले क्या बोल रहा है अल्लाह से, अल्लाह मुझको खाने पीने को दे, बोल रहा क्या बोल रहा है, अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका फी सफरिना हादा, अल्लाह ये जो सफ़र में हम लोग जा रहे हैं, अल्लाह इस सफ़र में तुझसे दुआ करते हैं। क्या चीज़ मांगते हैं, अल बिर्र व तक्वा। बिर क्या है, नेकी के काम जो करने चाहिए, अल्लाह उसकी तौफीक दे, हमारी नमाजें सही हों, हाँ हमारी इबादत सही हों, हम जो हुक्म तूने दिया है उनका अहतमाम करें। व तक्वा, तक्वा दूसरा पहलू है, तक्वा के माने क्या है, बचना, किस चीज़ से बचना, अल्लाह को नाराज़ करने वाले कामों से बचना, अल्लाह ने जिनसे मना किया उनसे बचना। तब दोनों चीज़ों की दुआ कर रहा है, अल्लाह मैं तुझसे दुआ करता हूँ कि तू नेकी का काम जो करना चाहिए वो करने की तौफीक दे, और बुराई का काम जिससे बचना चाहिए उसे बचने की तक्वा की तौफीक दे, दोनों चीज़ों की तौफीक दे। अल्लाह नेकी छूटने से बचा और गुनाह में वाक़े होने से बचा, मिजाज ये होना चाहिए। लेकिन बहुत सारे लोगों के सफ़र ही गुनाह के होते हैं, जा रहा मैं हांगकांग, किससे, किंग कांग से मिलने। बाज़ औक़ात आदमी जाता है, कभी किधर जा रहा है कभी किधर, ठीक है आदमी वाकई सहूलत के सफ़र के लिए जाए, आराम के लिए जाए, कोई मसला नहीं, मना नहीं सफ़र करना, लेकिन कितने लोग हैं जो गुनाह के लिए जाते हैं। स्विट्ज़रलैंड जा रहा हूँ, कोई आदमी फ्रांस जा रहा है, कोई दुबई जा रहा है, दीनदार हैं, वहाँ जा के भी दीनदार रहेगा भाई, लेकिन कभी आदमी क्या करता है, गुनाह का सफ़र होता है, उब जा के वहाँ पे गुनाह में मुबतला होता है, कहे कि फिर नमाज, कहे का जिक्र, कहे की तिलावत, कहे कि अल्लाह के अहकाम, कहे का पर्दा, कुछ नहीं, कहे की निगाहों की हिफाजत, देख रहा कौन, मैं देख रहा, आदमी क्या सोचता है, मैं देख रहा हूँ कौन देख रहा, आज़ाद है। सफ़रों में आदमी पाबंद नहीं रहेगा, इल्ला ये कि आदमी वाकई अल्लाह से डरने वाला, और हैं बंदे अल्लाह के डरते हैं अल्लाह से, चाहे वो सफ़र में हो, हज़र में, कोई देखे ना दे, सीसीटीवी हो या ना हो। तो एक आदमी का मिजाज सफ़र में जाते हो क्या हो, वो अल्लाह से मांगे सबसे पहले, अल्लाह करने के काम से करने की तौफीक दे और बचने के कामों से बचने की तौफीक मांग, उसकी मिजाज में होना चाहिए, ये एहतियात हो। फिर वमिन अलअमली मा तर्दा, और ऐसे फजूलियात भी हैं, एक तो है नेकी, दूसरा है गुनाह, बीच में क्या है, और भी कुछ चीज़ें हैं जो फालतू हैं। मिन हुस्न इस्लामिल मरअ तर्कुहु मा ला यानी, आदमी के इस्लाम की खूबी ये है कि वो फजूलियात से, ऐसी चीज़ों से जो उसके मकसद से जुड़ी ना हो, उनसे बचे। मेरी ज़िंदगी का, मेरे मकसद का, मेरी लाइफ के गोल का कोई ताल्लुक इससे नहीं, क्या करे, उससे बचे। वमिन अलअमल मा तर्दा, अल्लाह ऐसे ही आमाल तुझसे मांगते हैं जिनसे तू राज़ी हो, ऐसे हर अमल से बचा जिससे तेरी रिज़ा जुड़ी हुई ना हो। कि सफ़र में भी जा रहा है तो अल्लाह की रिज़ा का तालिब है, कि उसकी ज़िंदगी का मकसद ही क्या है, अल्लाह मुझसे राज़ी हो, चाहे मैं हदर में रहूँ या सफ़र में। फिर अल्लाहुम्मा अंता साहिबु फी सफ़र, अल्लाह तो सफ़र में हमारा साथी है, अल्लाह ताला क्या कह रहा है, अल्लाह ताला हमारा सफ़र में क्या है, कि अल्लाह को पीछे छोड़ के जा रहा मक्का मदीना में, नऊज़ बिल्ला, अल्लाह ताला बंदे के साथ है, वहुवा माकुम ऐना माकुम तुम, वो तुम्हारे साथ है तुम जहाँ कहीं। तो आदमी सोचे कि अभी तो घर वाले पीछे रहने वाले हैं, कौन देखने वाला है, अल्लाह हमारे साथ है, दोनों एतबार से, निगरानी के एतबार से भी, डरने के एतबार से, और मदद के एतबार से भी, उम्मीद के एतबार से, कि अल्लाह हमारा साथ नहीं छोड़ देना, हम ये मान के जा रहे हैं कि तो हमारा साथी है, कोई परेशानी आएगी तो हमारी हिफाजत करेगा, कोई तकलीफ आएगी तो हमारी मदद करेगा, और तो हमारा साथी है, इस बात का इकरार आदमी कर रहा है
کہ ہم چاہے سفر میں جائیں تو ہمارے ساتھ ہے, ہماری نگرانی کر رہا ہے, ہم چھپ نہیں سکتے تجھ سے, کوئی دیکھے نہ دیکھے تو دیکھ رہا ہے. انت, یہ اپنے لیے ریمائنڈر ہے, اللہ کو بتا رہا, اللہ تو ہمارا ساتھی, اللہ کو نہیں معلوم یہ بتا رہا نہیں, یہ اپنی کیفیات, اپنے جذبات اللہ کے سامنے رکھ رہا ہے اور اپنے اس ایمان اور اس یعنی سوچ کی تجدید کر رہا ہے. انت صاحب فی السفر, پھر میں جا رہا ہوں, گھر والوں کا کیا ہوگا؟ والخلیفۃ فی الاہل, ان کی حفاظت کون کرے گا, گھر والوں کی حفاظت کون کرے گا؟ والخلیفۃ فی الاہل, میرے گھر والوں میں میرا خلیفہ ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کیا ہے, والخلیفہ کا مطلب اللہ تعالیٰ اس کے بعد میں اس کے گھر والوں کے, اس کے پیچھے. خلیفہ کس سے بنا ہوا ہے؟ خلف سے, پیچھے. میں چلا جاؤں گا تو میرے پیچھے میرے بیوی, بچے, ماں باپ, بھائی بہن, ان کی نگرانی اور حفاظت کرنے والا اپنے پیچھے کس کو چھوڑ کے جا رہا ہوں؟ اللہ ہی ہے. علماء نے کہا دیکھو, بندے کا خلیفہ حدیث میں آ رہا ہے اور لوگ کیا مانتے ہیں, اللہ کا خلیفہ بندہ ہے. معاملہ کیا ہے, بندہ اللہ کا خلیفہ ہے؟ بعض علماء نے اس عقیدے کو ہی کفر کہا ہے کہ کوئی آدمی کہے کہ فلاں اللہ کا خلیفہ ہے. اللہ کا کوئی خلیفہ نہیں ہوتا ہے, اللہ کے بعد کوئی نگرانی کریں, کام کریں, ہو سکتا ہے ایسا, ہاں, لیکن فلاں نہیں ہے, سب ختم چلے گئے, اس کے بعد دیکھنے والا کون ہے؟ ایک باپ ہے مر گیا, اس کے پیچھے بچوں کی نگرانی کرنے والا کون؟ ایک آدمی سفر میں چلا گیا, اس کے پیچھے اس کے گھر والوں کی نگرانی کرنے والا کون؟ وہ خلیفہ ہے. دعا میں کیا کہہ رہا ہے, میں تو جا رہا ہوں, میرے پیچھے کون دیکھے گا, رشتہ دار, دوست احباب, فلاں فلاں, نہیں, میرے پیچھے, میرے جانے کے بعد میرے گھر والوں کی نگرانی کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے. والخلیفۃ فی الاہل, پھر اللہم انی اعوذ بک من وعثاء السفر وکآبۃ المنظر, اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں سفر کی مشقتوں سے. سفر تکلیف والا ہوتا ہے, السفر قطعۃ من العذاب, حدیث میں کیا ہے, سفر عذاب کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا ہے, گناہوں کے عذاب نہیں. عذاب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تکلیف. فرعون بھی کیا دیتا تھا بنی اسرائیل کو؟ عذاب. عذاب کا مطلب ہوتا ہے تکلیف چکھنا, تکلیف, بری چیز جو چکھتا ہے آدمی. تو سفر میں ہم جا رہے ہیں, اے اللہ ہم کو بچا, انی اعوذ بک من وعثاء السفر, میں سفر کی مشقتوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں, اور وکآبۃ المنظر, میں جاؤں اور سفر میں برا منظر دیکھوں یا آؤں اور گھر میں برا منظر دیکھوں تو اس سے میری حفاظت فرما کہ مجھے سفر میں یا لوٹ کر برا منظر دیکھنے نہ ملے. وسوء المنقلب, اے اللہ لوٹ کے آؤں برے طور پر, ناکام ہو کے آؤں, انٹرویو کے لیے گیا تھا فیل ہو کے واپس آ رہا, ہاں کسی کام سے گیا تھا, گیا تھا واپس آیا اور دیکھا گھر میں حالات برے ہیں, برے طور پر پلٹا. وسوء المنقلب, برے طور پر پلٹنے سے اے اللہ تو میری حفاظت فرما, کہاں؟ فی المال والاہل, اپنے مال میں اور اپنے اہل میں, گھر والوں میں بھی بے دینی نہ آئیں, جان و مال کا نقصان نہ ہو ان کا, اور میری جو پراپرٹی ہے اس کا بھی نقصان نہ ہو. تو میری فیملی اور میری پراپرٹی اس میں برا منظر دیکھنے نہ ملے, اے اللہ تجھ سے دعا کرتا ہوں. یہ پوری دعا ہے جو آدمی کو, کتنی پیاری دعا ہے, دیکھی اس میں اپنے لیے تقویٰ, نیک اعمال, گناہوں سے بچنا ہے, اللہ کی حفاظت ہے اور اللہ کی نگرانی, اس کا استحضار, اس کا استحضار ہے, اللہ کی نگرانی کا استحضار اس میں, اور اس میں اپنے گھر والوں کے لیے اپنے سفر کی تکلیف سے نجات اور اپنے گھر والوں کی پریشانی سے نجات, ساری دعا اس میں آتی ہے. کتنا مانگتے ہیں ہم دعا, کتنوں کو یاد ہوگی ہے, کتنے دیکھ کے پڑھتے ہیں, سوچنے کی چیز, کتنی پیاری دعا ہے. آدمی سفر میں جاتا ہے یہ دعا پڑھنا چاہیے اس کو, اور جب آپ لوٹتے تو کیا کہتے, آئبون تائبون عابدون لربنا حامدون, ہم واپس آ رہے ہیں توبہ کرتے ہوئے, اللہ کی بندگی کا اقرار اور اہتمام کرتے ہوئے,
اور اپنے رب کی حمد کرتے ہوئے ہیں۔ تو رجوع انسان کا آخری چیز کیا ہے؟ حمد۔ ساری تعریف اس کے لیے ہے، حمد کی۔ اچھے حال ہوں یا برے ہوں، تعریف اس کی، برا ہوا کچھ کیا اللہ نے اچھا نہیں کیا، ایسا بولیں گے؟ نہیں، برا کیا۔ اللہ کا فیصلہ اگر ہمارے حق میں تکلیف کا ہو تب بھی ہم کا حقدار ہیں، اور اللہ کا فیصلہ ہمارے بارے میں اگر راحت کا ہو تب بھی وہ حمد و شکر کا مستحق ہے۔ مومن ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی کیا کرتا ہے؟ حمد کرتا ہے۔ اچھے حالات آئے تو بھی کیا کرتا ہے؟ الحمدللہ۔ اور برے حالات آئے تو الحمدللہ علی کل حال۔ پریشانی میں کیا دعا ہے؟ ہر حال میں اللہ ہی کی تعریف ہے۔ برے بھی حال ہے تو تعریف کس کی ہے؟ اللہ کی۔ تو اس حدیث سے یہ بات ہم کو معلوم ہوتی ہے کہ اکثر ہم دنیا کے مسائل میں اتنا کھو جاتے ہیں کہ آخرت کے مسائل کو بھول جاتے ہیں۔ دنیا کے مسائل کی بھی کوشش کرنا چاہیے اور آخرت کے مسائل کے حل کے لیے بھی کوشش کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو سمجھتا فرمائے۔ میں بات انشاءاللہ آگے اگلے درس میں کروں گا، جس میں غم اور فکر کی دعاؤں سے متعلق کچھ باتیں ہیں، اور یعنی مسلمان کو چاہیے کہ وہ آخرت کی فکر کو تمام فکروں پر مقدم کرے، مقدم رکھے، اور دنیا کے جو بھی مسائل ہیں ان کے لیے جو بھی قدم اٹھائے شریعت کے دائرے میں اٹھائیں، اور ایسا کوئی کام نہ کریں جس سے شریعت کا قانون ٹوٹتا ہو، اور جو بھی لا اینڈ آرڈر ہے انار کی پیدا ایسا نہ کرے، ایسا کام کرے جس میں یعنی شریعت کا قانون بھی نہ ٹوٹے اور ملکی اعتبار سے بھی کوئی پریشانی مسلمانوں کو نہ ہو۔ اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔